میرا نام غزالہ سیفی ہے اور میں پاکستان تحریک انصاف کی ویمن ونگ سندھ کی سینئر وائس پریسیڈنٹ ہوں. جہاں تک یہ سوال ہے, بہت ہی ایک گہرا سوال ہے یہ, اور اس کا بہت دیر تک جواب دیا جا سکتا ہے کہ بچوں کی تربیت میں والدین کا کردار, یہ ہمیشہ سے پوچھا گیا ہے اور ہمیشہ پوچھا جائے گا. اور کیونکہ آج کے دور میں والدین کے علاوہ میڈیا کا بھی کردار ہے, سوشل میڈیا کا کردار ہے, ان ہر بچے کے پاس ایک لیپ ٹاپ بھی موجود ہے اور بچے جو ہیں وہ پوری دنیا سے کنیکٹڈ ہیں, مگر جہاں تربیت کا معاملہ ہے وہ میں ابھی بھی اسی کو ذمہ داری دیتی ہوں کہ وہ والدین کی ذمہ داری ہے. ماں اور باپ جو ہیں وہ ایک خاندان کے دو اہم ستون ہوتے ہیں اور اسی کی بنیاد پہ تمام سوسائٹی جو ہے وہ اس کے اوپر رکھی جاتی ہے اس کی بنیاد. اگر شوہر اور بیوی کے تعلقات جو ہیں ان کے اوپر تمام یعنی معاشرے کا تعلق اور اہم تعلق موجود ہے, جب ماحول اور تربیت میں ماں باپ کا کردار بہت اہم اس طرح سے ہے کہ باپ کے سرٹن رولز ہیں قانونی طور پر بھی اور معاشرتی طور پر بھی اور دینی طور پہ بھی, کچھ باپ کے فرائض ہیں اور کچھ والدہ کے فرائض ہیں, تو ہمیں ان تمام فرائض سے بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری ٹیمپٹیشنز ہیں اس دنیا میں, کیونکہ جب ماں باپ ہوتے ہیں اور آپ کے بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو آپ خود بھی بہت ینگ ہوتے ہیں. 18 سال کی عمر سے لے کر آپ 30-35 سال تک کی عمر کے لوگ ہوتے ہیں جن کے بچے چھوٹے ہوتے ہیں اور جو تربیت کے ان مراحل سے گزر رہے ہوتے ہیں جہاں انہیں ہاتھ دھونا ہے کھانے سے پہلے, جہاں انہوں نے بسم اللہ کہنی ہے, جہاں انہوں نے انتظار کرنا ہے لوگوں کا کھانے سے پہلے. تھوڑے بہت معاشرتی تقاضے ہیں اور تھوڑا ہماری, کیونکہ ہم ایک سویلائز نیشن ہیں الحمدللہ, ہم لوگ ایک ایسا معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں جو ایک دم سے کوئی جنونی یا کوئی جاہلیت کے دور سے گزرا ہوا معاشرہ نہیں ہے, بلکہ بتدریج مختلف مراحل سے گزر کے ہم ایک پاکستانی جمہوریہ کو ہم نے حاصل کیا اور اسلام کے نام پہ حاصل کیا اور بڑی جدوجہد کے بعد ہم نے اس ملک کو حاصل کیا. مگر اگر آپ شہروں کا دیکھیں جہاں پہ اسکول کالج اور یونیورسٹیز تو بہت موجود ہیں, مگر وہاں کئی دفعہ ہمیں معذرت کے ساتھ ہمیں بہت زیادہ فقدان نظر آتا ہے تربیت کا, کیونکہ شاید مائیں اور باپ یہ ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ اسکول کالجز کی ہے اور ٹیچرز کی ہے. سب کا اپنا اپنا رول ہے, ٹیچر کا بھی اپنا ایک کردار ہے کہ وہ صرف اسکول اپنی نوکری کرنے نہیں آتے بلکہ ایک تربیت گاہ میں آتے ہیں. ماؤں کا اپنا ایک کردار ہے کہ وہ صبح ہی صبح جب اسکول بھیجتی ہیں اس وقت سے لے کر اور بچہ جب واپس آتا ہے تب ان کو کس قسم کا ماحول دیا جاتا ہے. بچے کو سکون چاہیے گھر میں آنے کے بعد, اور سکون ہی سے بچے پلتے بڑھتے اور اچھی پرورش پاتے ہیں. معاشرے میں اقدار کا ہونا بہت ضروری ہے, اور جہاں اقدار نہیں ہے وہ معاشرے کھوکھلے ہو جاتے ہیں. ہمیں اس معاملے میں, میں یہاں والدین کے کردار میں ان ماؤں کو کہوں گی کہ بھائی صبح کے مارننگ پروگرامز دیکھنے کے بجائے آپ تیاری کریں کہ اب بچہ واپس اسکول سے آنے والا ہے, وہ کیا کھائے گا, کتنا آرام کرے گا, اس نے اب پڑھنا ہے, اس کے بعد اپنے کل کے اسکول کی تیاری بھی کرنی ہے. تو ان تمام, اور پھر یہ جو اب معاشرے میں جو ایسی برائیاں نظر آ رہی ہیں جو کھل کے سامنے آ رہی ہیں, جس طرح معصوم بچیوں کے ساتھ جو زبردستیاں کی جا رہی ہیں, معصوم بچوں کے ساتھ جو برا سلوک کیا جا رہا ہے, اور آپ کو گلیوں میں جو غریب بچے نظر آ رہے ہیں جو اسکولوں میں نہیں جا رہے, تو کیونکہ ہم ایک ذمہ دار معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں, ہمیں مائیں ہونے کے ناطے جب اپنے بچوں کی تربیت کریں تو ان بچوں کا بھی خیال کریں کہ جو معاشرے میں جو ان کا رائٹ ہے تعلیم کا وہ ان کو حاصل نہیں ہے, اور ہم انہیں اس رائٹ کو حاصل کرنے میں بھی تھوڑی سی جدوجہد کریں. اور پاکستان کو تو اللہ تعالیٰ نے تمام خوبصورت مقامات دیے ہیں, تمام ہیومن ریسورس بھی دیا ہے اور منرل ریسورس بھی دیا ہے, آئل بھی دیا ہے, ہر کچھ ہمارے پاس موجود ہے. تو جب ہم اتنے قابل اور اتنے ہمارے اندر صلاحیتیں موجود ہیں تو ہمیں مستحکم ہو کر پہلے تو اپنے گھروں کو اجالا دے دیجیے ماں باپ ہونے کے ناطے, اور پھر اسی تربیت کے ناطے معاشرے کو بہتری کی طرف لے کے چلے جائیے. افواہوں سے سچ کا سفر, البشرا نیٹورک.